अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अफ़हसिबल्लज़ीना कफ़रू यत्तख़िज़ू इबादी मिन दूनी औलिया। तो ये सूरह कहफ की आयत नंबर 102 है। यहाँ से आज हम शुरू करते हैं। तो इसमें अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अफ़हसिबल्लज़ीना कफ़रू के काफिर लोग जो हैं, क्या उन्होंने ये ख्याल किया यत्तख़िज़ू इबादी के वो बना लेंगे मेरे बंदों को मिन दूनी मेरे अलावा औलिया कारसाज, मेरे बंदों को मेरे अलावा अपना कारसाज बना लेंगे। क्या उन्होंने ये ख्याल कर रखा है? अगर ये ख्याल सोचा हुआ है उन्होंने तो फिर उनकी सोच बहुत गलत है। तो इस सूरत में ज़ाहिर है हमें गुस्सा तो आएगा ना। इन्ना आतदना जहन्नम लिल काफिरीना नज़ुला। तो कह रहे हैं अल्लाह ताला के बेशक हमने तो जहन्नम जो है ना काफिरों के लिए मेहमानी के लिए तैयार कर रखी। यानी जब इंसान किसी के घर जाता है तो पहले एक मेहमानी ऐसे होती है, ज़ियाफ़त मतलब नुज़ल कहते हैं उसको। जब जाता है तो कि कोई मशरूब ठंडा पेश किया जाता है, जो मौसम के हिसाब से, जब चाय वाय सर्दी हो तो चाय वाय पेश की जाती है, उसको नुज़ल कहते हैं। तो क्या हमने ना उनके लिए जहन्नम जो है काफिरों के लिए वो ये उनकी ज़ियाफ़त है। ये जब वो जाएंगे इस दुनिया से तो जहन्नम उनकी मेहमानी होगी। कुल हल नुनब्बिउकुम बिल अख़सरीना अमला। तो आप कह दीजिए हम बताएं तुम्हें कि अमाल के लिहाज से कौन खसारे में है। अल्लाह फरमा रहा है कि आप कह दीजिए इन लोगों को, यानी काफिरों को, कि अमाल के लिहाज से कौन खसारे में है। खसारे में ज़ाहिर है वही है ना, काफिर ही हैं। तो अल्लाज़ीना, या अल्लाह फरमा रहा है कुल अल्लाज़ीना, वो लोग दल्ला सायुहुम, जिनकी कोशिशें जो थीं वो नाकाम हो गई। उनकी कोशिशें नाकाम हो गई फिल हयात दुनिया की ज़िंदगी में। वहुम या सबूना, और वो ख्याल करते रहे कि अन्ना हम यो से नूना सुनना, कि वो तो अच्छे काम कर रहे हैं। अपने ख्याल में वो ये कहते रहे कि हम तो अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन वैसे काम कर रहे थे कि जो अल्लाह को सरासर नापसंद ने। कह रहे हैं कि हमने तो इतने अच्छे काम किए कि यहाँ अल्लाह ताला ने ना वो अपनी तरफ से जो अच्छे काम कह रहे हैं ना उसकी तस्वीर कशी की है। तो लेकिन अल्लाह की नज़र में वो अच्छे नहीं हैं। तो 103 आयत से लेके 106 आयत तक यही अल्लाह ने फरमाया है कि इंसानी सही और अमल की नामुरादियों की तस्वीर खींची है अल्लाह ताला ने, कि इंसान क्या करता रहा और अमल क्या करता रहा और उसकी नाकामियाँ क्या थीं। जो लोग सिर्फ दुनियावी ज़िंदगी को अपना मकसूद बनाकर अपनी पूरी ज़िंदगी उसी के हसूल के लिए सर्फ कर देते हैं, तो आखिरत की ज़िंदगी को नज़रअंदाज कर देते हैं। ज़ाहिर है वो इस धोखे में मुब्तला रहते हैं कि हमने तो बहुत अच्छे काम किए, हमने इतने बिजनेस इतने जमा लिए, अपने बड़े बड़े कारखाने लगा लिए, सनत व हरफत में हमने नाम पैदा कर लिया, और इनका हर लम्हा इन्हीं कोशिशों में लगा रहा, और अपने तय वो ये समझते रहे कि हम बड़े कामयाब हैं, दुनिया में हमारा नाम है। तो इनका हर लम्हा इन्हीं कोशिशों में बसर होता रहा। अल्लाह की तरफ उन्होंने कोई ध्यान नहीं दिया कि हमारे ऊपर अल्लाह की तरफ से भी जिम्मेदारी है।
اور اپنے عاقبت کے لیے انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا اور اپنے آپ کو بڑا کامیاب سمجھتے رہے، لیکن کیا وہ ان کی کوششیں کامیاب ہیں؟ میں آپ سے پوچھتی ہوں، کیا ان کی یہ کوششیں کامیاب ہیں؟ نہیں، بالکل نہیں ہے کامیاب۔ اور جب پردہ غفلت اترے گا نا قیامت کے روز، تو ان کو صاف نظر آ جائے گا کہ ان کی یہ کوششیں جو تھی وہ بالکل غلط تھی۔ وہ سب رائے گاہ گئیں اور وہ اسی خیال میں مگن رہے کہ ہم تو بہت اچھے کام کر رہے ہیں، اتنی دولت، اتنا اقتدار، اتنا ساز و سامان ہم نے جمع کیا ہے، حالانکہ وہ سر ناکام تھے۔ اور آخرت میں سب کچھ ان کے سامنے آ جائے گا اور وہ خالی ہاتھ رہ جائیں گے۔ اور بعض اوقات تو ایسا ہوتا ہے کہ انسان اپنی زندگی ہی میں اسی دنیا میں انجام دیکھ لیتا ہے اور خالی ہاتھ رہ جاتا ہے۔ بعض اوقات اللہ تعالیٰ آخرت میں جا کے دکھاتا ہے۔ تو یہی اللہ تعالیٰ نے یہاں بیان فرمایا ہے۔ تو اللہ کہہ رہا ہے کہ کیا میں تمہیں بتاؤں کہ آپ انہیں کہہ دیجئے، حل ننبئکم، کیا میں تمہیں بتاؤں، بالاخسرین اعمالا، کہ جن کے اعمال جو تھے وہ خسارے والے تھے۔ یہ ہم نے ڈسکس کر لیا نا کون سے اعمال تھے خسارے والے۔ الذین، وہ لوگ، ضل سعیہم، جن کی کوششیں ناکام ہو گئیں، فی الحیاۃ الدنیا، دنیا کی زندگی میں، وہم یحسبون انہم یحسنون صنعا، اور وہ خیال یہی کرتے رہے کہ وہ بہت اچھے کام کر رہے ہیں، حالانکہ وہ اللہ کی نظر میں اچھے کام نہیں کر رہے تھے۔ ہاں، لیکن ساتھ ساتھ وہ اگر اللہ کی خوشنودی کے لیے بھی کام کرتے تو پھر ٹھیک تھا۔ اولئک الذین کفروا، یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے انکار کیا بآیات ربہم، اللہ کی، اپنے رب کی آیات کا، انہوں نے اپنے رب کی آیات کا انکار کیا، ولقائہ، اور اس کی ملاقات کا انکار کیا۔ ایک تو اللہ کی نشانیوں کا انہوں نے انکار کیا، اور دوسرا لقائہ، اور اس سے ملاقات کا انکار کیا۔ ملاقات تو اللہ کے ساتھ ہونی ہے قیامت کے روز، تو وہ کہتے تھے کہ یہ ایسے ہی منہ کی باتیں ہیں، ملاقات کہاں ہونی ہے۔ ملاقات کو بھی وہ انکار کرتے تھے، ملاقات کرنے سے بھی انکار کرتے تھے۔ وَحَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ، تو پھر ان کے تمام اعمال جو تھے وہ ضائع ہو گئے۔ فَلَا نُقِيمُ لَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَزْنًا، پھر وہ نہیں قائم کر سکیں گے قیامت کے دن کوئی وزن ان کا۔ قیامت کے دن تو اعمال تولے جائیں گے نا، اچھے اعمال، برے اعمال۔ اگر اچھے اعمال ہوں گے تو ان کی کوششیں کامیاب ہو جائیں گی، اگر برے اعمال زیادہ ہوں گے تو ان کی کوششیں ناکام ہو جائیں گی۔ تو وہ جو اچھے اعمال ہیں ان کا وزن کیا جائے گا، تو اس دن یہ اللہ فرما رہا ہے کہ جن کے ان کے اعمال ضائع ہو جائیں گے، جنہوں نے دنیاوی زندگی کے لیے سب کچھ کیا، تو ان کے اعمال ضائع ہو جائیں گے اور وہ کوئی وزن قیامت کے دن نہیں قائم کر سکیں گے۔ ذالک جزاؤہم جہنم بما کفروا واتخذوا آیاتی ورسولی ہزوا، یہ بدلہ ہے ان کا، جہنم، بما کفروا، اس لیے کہ انہوں نے کفر کیا، واتخذوا، اور بنا لیا، آیاتی، میری آیات کو، ورسولی، اور میرے رسولوں کو، ہزوا، ہنسی مذاق۔ اللہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو جہنم ہے نا، یہ ان کے لیے بدلہ ہے، سزا ہے اس بات کی کہ انہوں نے کفر کیا
اللہ کے ساتھ اللہ کی ذات کا انکار کیا اور اللہ تعالیٰ نے جو اپنی آیات دکھائیں ان کو اور اللہ کے رسولوں کو سب کو انہوں نے ہنسی مذاق میں اڑا دیا. تو ظاہر ہے ان کے جو اعمال ہیں وہ ان اعمال کے بدلے میں ان کو جو بدلہ ملے گا وہ جہنم کی آگ ہی ہوگی نا. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، لیکن بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے وہ عامل الصالحات اور انہوں نے نیک عمل کیے. کانت لہم جنت الفردوس نزولا، تو ان کے لیے جنت الفردوس مہمانی کی جگہ ہوگی. جنت الفردوس بطور مہمانی ہوگی. وہاں کیا تھا؟ جہنم مہمانی ہوگی. تو یہاں جنت الفردوس مہمانی ہوگی. خالدین فیہا، رہیں گے اس میں وہ ہمیشہ. لا یبغون عنہا حولا، نہیں وہ بدلنا چاہیں گے اس میں سے اپنی جگہ. اب جب اللہ تعالیٰ نے انہیں جنت میں پہنچا دیا تو اب وہاں سے وہ نکلنا تھوڑی چاہیں گے کبھی بھی. اتنی اچھی جگہ کون چھوڑ کے جانا چاہتا ہے؟ تو یہاں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے اور وہ کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ وہاں سے اپنا گھر بدل لیں. کلو کان البحر مدادا لکلمات ربی لا نافذ البحر قبل ان تنفذ کلمات ربی. تو یہاں اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے فرما رہے ہیں لو کان البحر، آپ کہہ دیجئے ان لوگوں کو، کفار کو کہہ دیجئے کہ لو کان البحر، اگر یہ جو سمندر ہے نا یہ سب کے سب لو کانا ہو جائے مدادن، بحر و مدادن، یہ سب جو سمندر ہیں یہ بن جائیں روشنائی لکھنے کی. لے کلمات ربی، رب کی باتیں لکھنے کے لیے روشنائی بن جائے تو لا نافذ البحر، تو یہ جو سمندر ہے یہ بھی ختم ہو جائیں گے. قبل ان تنفذ کلمات ربی، اس سے پہلے ہی ختم ہو جائیں گے کہ اللہ تعالیٰ کی باتیں ختم ہوں. حکمت کی باتیں اللہ کی ختم ہی نہیں ہوں گی، سمندر ختم ہو جائیں گے. ولو جئنا بمثلہ مدادا، اور چاہے اس کے لیے اس کے ساتھ ایسے ہی اور ہم لے آئیں پھر بھی وہ بھی ختم ہو جائیں گے. تو اس میں آیت نمبر 109 میں فرمایا ہوا ہے، اللہ نے فرمایا ہے کلمات سے مراد اللہ تعالیٰ کی کائنات ہستی میں قدرت و حکمت کی وہ جملہ نشانیاں ہیں جو ہر جگہ دنیا میں پھیلی ہوئی ہیں. اگر انسان شمار کرنا چاہے تو ان کو شمار نہیں کر سکتا، گننا چاہے گن نہیں سکتا، لکھنا چاہے لکھ نہیں سکتا. اتنے ہیں اللہ تعالیٰ کی نشانیاں جو دنیا میں پھیلی ہوئی ہیں کہ نہ لکھنے میں آ سکتی ہیں نہ وہ شمار کرنے میں آ سکتی ہیں. تو آج تم عاجز آ جاؤ گے، لکھ کے بھی سمندر ختم ہو جائیں گے اور سمندر لے آؤ پھر بھی وہ بھی ختم ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ کی اتنی حکمت کی باتیں، بزرگی کی باتیں، یہ سب ہم نہیں شمار کر سکتے. انسان کی کیا حقیقت ہے؟ انسان کچھ نہیں کر سکتا. جو جتنے اللہ نے علم دیا نا انسان کو، وہ تو سمندر میں قطرے کے برابر جو اللہ نے انسان کو علم دیا ہے. اللہ کے پاس تو بہت علم ہے، تو وہ جو تھوڑا بہت علم دیا وہ اسی پہ اتراتا ہے. یہ نہیں کہ اس علم کو اچھی طرح اپنے اللہ کی خوشنودی کے لیے استعمال کرے. ہاں ٹھیک ہے، علم حاصل کرو، دنیاوی علم بھی حاصل کرو، قرآن کا علم بھی حاصل کرو، تو لیکن
इस पे उतराव नहीं क्या ये हमने किया, करने वाला तो अल्लाह है। हमने तो बस कोशिश करनी है, जो थोड़ी बहुत हमसे हो गई। ये ज़्यादा जो इतने दिन रात हो रही है नई ये हम कौन होता है करने वाले, तो ये अल्लाह ने अकल दी, हम सोचते हैं और करते हैं, और अल्लाह हमारी मदद फरमाता है, हम करते हैं। और यही इजाज़त हम अगर अच्छे कामों के लिए करें, अच्छे कामों में इस्तेमाल करें, तो ये भलाइयाँ ही भलाइयाँ हैं। अगर बुरे कामों के लिए इस्तेमाल करेंगे तो फिर हमारी कोशिशें नाकाम हो जाएंगी, सारी सही जो दुनिया में हमने की वो काम नाकाम हो जाएगी। तो ये अल्लाह ताला ने फरमाया हुआ कि अल्लाह की खुशनुदी के लिए काम करो, दीन और दुनिया दोनों के लिए काम करो। कुल फिर अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं कि कह दे, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कह रहे हैं कि आप कह दीजिए इन्नमा अना बशारुम मिस्लुकुम, आप कह दीजिए कि मैं तो तुम्हारे ही तरह का एक बंदा हूँ, मैं कोई और तरह का कोई इंसान नहीं हूँ या फरिश्ता नहीं हूँ। मैं तो अना बशरुम मिस्लुकुम, तुम्हारी ही तरह का एक बशर हूँ या इंसान हूँ। यूहा इलैया, जिस मेरी तरफ वही आती है, वही की जाती है मेरी तरफ। अन्नमा इलाहुकुम इलाहुम वाहिद, बेशक तुम्हारा महबूद इलाहुम वाहिद, एक ही महबूद है। तो काफर कहते थे ना कि फरिश्तों को ले आओ यहाँ, फरिश्ते आए वो हमें बताएं, हम उनकी बात सुनेंगे, फिर हम ईमान लाएंगे। तो ये इन चीज़ों की नफ़ी है की गई है कि मैं तो इंसान हूँ, मैं तुम्हारे जैसा ही हूँ, मुझ पर वही आती है, फिर मैं बात करता हूँ। तो फरिश्तों का यहाँ क्या काम? इंसान ही इंसान के लिए कर सकता है ना, इंसानों की बस्ती में इंसान ही दर्स दे सकता है। तो तुम्हारा माबूद जो है वो अल्लाह है, जो कि वो वहदहु ला शरीक है। फमन काना यरजू लिका रब्बिही, फिर जो कोई भी है चाहता, उम्मीद रखता है, यरजू उम्मीद रखता है, जो शख्स भी ये उम्मीद रखता है कि मेरी मुलाकात अल्लाह से हो, ज़ाहिर हर शख्स ये तो उम्मीद रखेगा ही ना, ईमान वाला तो हर कोई उम्मीद रखेगा अल्लाह से मुलाकात करने की। तो जो चाहता है कि मैं अल्लाह से मुलाकात करूं रोज़े क़यामत, तो फिर उसे क्या चाहिए? अल्लाह कहता है उसको क्या करना चाहिए? फलयामल अमलन सालिहन, तो उसे चाहिए कि अच्छे अच्छे काम करे, नेक काम करे। अगर वो अल्लाह से मुलाकात का मतमन्नी है तो उसे चाहिए कि नेक काम करे। वला युशरिक बेइबादत रब्बिही अहदा, और ना किसी को शरीक ठहराए अपने रब की इबादत के साथ किसी एक को भी। यानी अल्लाह तो वहदहु ला शरीक है, उसका कोई शरीक नहीं, उसकी इबादत करो और उसको एक जान कर उसकी इबादत करो, और उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराओ। अल्लाह हर गुनाह माफ़ कर देगा, शिर्क माफ़ नहीं करेगा। इसलिए ये अल्लाह ताला ने आखिर में इसकी नफ़ी कर दी कि मैं ये जो लोग हैं ने अगर दुनिया में जो भी करते हैं, लेकिन अगर उनके सामने एक नेक मकसद है, जो नेक काम करते हैं उनके सामने नेक मकसद है, तो वो नेक काम करें, और जो बुरे काम करते हैं उनके सामने जो मकसद है वो उस मकसद के लिए करते हैं। उन्होंने तो कई शरीक बना रखे हैं अल्लाह ताला के, नाउज़ुबिल्लाह। तो अल्लाह कहता है कि जो नेक अमल करेगा और खुदा अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराएगा, तो वो होगा कि हकदार अल्लाह से मुलाकात करने का। और
یہ اللہ تعالیٰ ہمیں موقع دے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے ملاقات کریں اور بہت اچھے ماحول میں کریں. اللہ ہم سے خوش ہو، ہم اللہ سے خوش ہوں. جزاک اللہ. تو آج یہ سورۃ الکہف مکمل ہو گئی ماشاء اللہ. تو کل ہم سورہ مریم شروع کریں گے. اللہم صلی اللہ محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. آمین ثم آمین. جزاک اللہ.